पार्टियों के मैंडेट का एहतराम करते हैं। हम दिल की गहराइयों से एहतराम करते हैं, चाहे वो पार्टी है, चाहे वो फर्द वाहिद है, चाहे वो आज़ाद लोग हैं, हम उनका भी एहतराम करते हैं। हम उनको भी दावत देते हैं। इस जख्मी पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने के लिए आओ हमारे साथ बैठो। मरकज में हुकूमत बनाने के लिए कोशिशें तेज। मुस्लिम लीग नून ने हिकमत अमली तैयार कर ली। दीगर सियासी जमातों को मखलूत हुकूमत बनाने की दावत। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ कहते हैं इतनी पोजीशन में नहीं कि तन्हा हुकूमत बना सकें। शहबाज शरीफ को तमाम सियासी जमातों से मुलाकातों का टास्क दिया है। लाहौर में जलसे से खिताब में बोले सियासी जमातें और इदारे मिलकर पाकिस्तान को मुश्किल से निकालें। किसी से लड़ना नहीं चाहते, मुल्क अब मजीद किसी बहरान का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। मुफाहमत के बादशाह की पंजाब यात्रा। आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो लाहौर पहुंच गए। निगरान वजीर आला की रिहाइशगाह पर शहबाज शरीफ से मुलाकात। मरकज में हुकूमत बनाने के मामले पर गुफ्तगू। साबिक सदर और चेयरमैन पीपल्स पार्टी मुकामी पार्टी कायदीन से मुलाकात करेंगे। मरकज और पंजाब में हुकूमत साजी पर गुफ्तगू होगी। जल्द ही CEC इजलास भी बुलाया जाएगा। किसी को भी वजीर आजम बनना है, पहले ये उसको कसम और इरादा करना होगा कि अब की उसके ख़ानदान या उसके सियासी मफाद के लिए इक़्तिदार नहीं होगा। पाकिस्तानी अवाम के हवाले ये इक़्तिदार किया जाएगा। वो वसाइल जो हुक्मरान तबके को मैसर हैं वो पाकिस्तानी अवाम को भी मैसर हो। MQM पाकिस्तान ने हुकूमत में शमूलियत के लिए 3 निकात पेश कर दिए। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं 3 सतरों पर मुश्तमिल आईनी तरमीम की शर्त पर ही हुकूमत में शामिल होंगे। फारूक सत्तार ने कहा हुकूमत में शमूलियत मकसद नहीं, कराची के मसाइल का हल चाहते हैं। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा वाज़े हो गया कराची कल भी MQM का था और आज भी है। कि अपने अपने इलाकों के अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज के लोगों की फिक्र करनी है। और जब हम लोगों की बात करते हैं, इंसानों की बात करते हैं, तो हम जीत आज गए हैं, हमें कामयाब भी होना है। ये साबित करना है कि लोगों ने अगर एक मर्तबा फिर हम पर एतमाद किया है, भरोसा किया है, तो हमें ये साबित करना है कि हम इसके अहल हैं। इलेक्शन में कई बड़े बड़े बुर्ज उलट गए। मौलाना फजलुर रहमान, परवेज इलाही, साद रफीक, राना सनाउल्ला, गुलाम सरवर, शेख रशीद, चौधरी निसार, जहांगीर तरीन, अमीर मुकाम, अमीर हैदर होती और परवेज खटक अपने मजबूत हलकों में शिकस्त खा गए। तहरीक इंसाफ को कराची में बड़े अपसेट का सामना। PTI हिमायत याफ्ता मजबूत तरीन उम्मीदवार खुर्रम शेर जमान को NA 241 से शिकस्त का सामना। 48,610 वोट हासिल किए। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार मिर्जा इख्तियार बेग 52,456 वोट लेकर कामयाब। आज़ाद उम्मीदवारों ने शहर इक़्तिदार का मैदान मार लिया। कौमी असम्बली की 98 नशिस्तों पर फातेह। मुस्लिम लीग नून ने 71 नशिस्तों पर पोजीशन संभाल ली। पीपल्स पार्टी भी 51 नशिस्तें जीतने में कामयाब। MQM 15 नशिस्तों पर कामयाब। मुस्लिम लीग काफ की 3, JUI और IPP की 2 नशिस्तें। MWM भी 1 नशिस्त जीतने में कामयाब। आज़ाद उम्मीदवारों ने खैबर पख्तूनख्वा में भी क्लीन स्वीप कर लिया। खैबर पख्तूनख्वा की 113 में 110 नताइज मौसूल। आज़ाद उम्मीदवार 90 नशिस्तें जीतने में कामयाब। JUI की 7, मुस्लिम लीग नून की 5 नशिस्तें। पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी 3 नशिस्तों पर कामयाब। ANP और तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस की 1 नशिस्त। पंजाब असेंबली की 296 में से 295 के नताइज मौसूल। आज़ाद उम्मीदवार ने पंजाब असेंबली की 126 नशिस्तें जीत लीं। मुस्लिम लीग नून 131 सीटों पर कामयाब। पीपल्स पार्टी 10, मुस्लिम लीग काफ 8 सीटों पर कामयाब। तहरीक लब्बैक, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग ज़िया ने 1 सीट अपने नाम की। सिंध असेंबली की 130 में से 128 के नताइज मौसूल। पीपल्स पार्टी 84 नशिस्तों पर कामयाब। MQM पाकिस्तान ने सिंध असेंबली 86 नशिस्तें हासिल कर लीं। 14 नशिस्तें आज़ाद उम्मीदवारों के नाम रहीं। GDA और जमात इस्लामी सिंध असेंबली की 2 नशिस्तों पर कामयाब रहीं।
بلوچستان کی 46 نشستوں میں سے 44 کے نتائج موصول. پیپلز پارٹی کی 11، مسلم لیگ نون 9، جماعت اسلامی، جمعیت علماء اسلام کی 8 نشستیں، آزاد امیدوار 5، بلوچستان عوامی پارٹی 4 نشستیں جیتنے میں کامیاب. ANP کی 2، BNP عوامی، جماعت اسلامی اور نیشنل پارٹی کو 1 نشست ملی. وزیر اعلیٰ پنجاب کا نام قبل از وقت ہوگا، جو بھی فیصلہ ہوگا میاں نواز شریف کریں گے. لیگی رہنما اسحاق ڈار کہتے ہیں جن پارٹیز نے ہمارے ساتھ کام کیا ہے ان کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا. آئین ہمیں اجازت دیتا ہے، آزاد امیدوار کسی بھی پارٹی کو جوائن کر سکتا ہے. آزاد تو ہماری حکومت کا حصہ بن ہی جائیں گے، باقی جماعتوں سے بھی بات کریں گے. جماعت اسلامی کا الیکشن کمیشن اور 3 حلقوں کے ROs کے دفاتر کے باہر دھرنے کا اعلان. اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے میاں اسلم نے کہا کہ ہم نے ابھی ROs کو فارم 45 کے مطابق نتیجہ درست کرنے کی درخواستیں دی ہیں. الیکشن کمیشن شفاف انتخابات کروانے میں بری طرح ناکام ہو گیا. انتخابات کے نتائج کو یکسر مسترد کرتے ہیں. جانوں کی حفاظت اہم ہے، زندگیاں بچانے کے لیے موبائل فون سروس بند کی. امن و امان یقینی بنانے کے لیے جتنی بار بھی موبائل فون بند کرنا پڑا ضرور کریں گے. نگراں وزیر داخلہ گوہر اعجاز کا دعویٰ، کہتے ہیں پولنگ ڈے پر دہشت گردی کی سنگین تھریٹس تھے. تمام چیلنجز کے باوجود الیکشن بہت اچھے ماحول میں کروانے میں کامیاب رہے. لاہور ہائی کورٹ نے NA 128 میں نتائج سے متعلق فارم 47 پر عمل درآمد روک دیا. الیکشن کمیشن کو اون چودھری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری نہ کرنے کا حکم. تحریک انصاف کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار سلمان اکرم راجہ نے انتخابی نتائج کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا. لاہور ہائی کورٹ نے 12 فروری کو فریقین سے جواب طلب کر لیا. NA 46 اسلام آباد سے انتخابات ہارنے والی PTI حمایت یافتہ امیدوار عامر مغل نے بھی دوبارہ گنتی کے لیے الیکشن کمیشن کو درخواست دے دی. کہا یہ بہت بڑا ڈاکہ ہے. فارم 45 کے مطابق میں 40,000 ووٹوں کی لیڈ سے جیتا ہوں، لیکن فارم 47 میں میرے ووٹ کم کر دیے گئے. شانگلہ میں PTI کارکنان اور پولیس کے درمیان تصادم، پولیس کی جانب سے لاٹھی چارج اور ہوائی فائرنگ. 3 کارکنان جاں بحق، 10 زخمی ہو گئے. مشتعل کارکنان نے نجی TV کی گاڑی نظر آتش کر دی. PTI کارکنان نے RO، مبینہ افسر اور عملے پر دھاندلی کا الزام لگایا ہے. گجرانوالہ حلقہ NA 80 کا RO آفس میدان جنگ بن گیا. RO آفس کے احاطے میں لیگی اور آزاد امیدواروں کے کارکنان دست و گریباں ایک دوسرے پر اینٹیں برسا دیں. تصادم میں متعدد کارکنان زخمی، پولیس نے متاثرین کو منتشر کر دیا. پاکستان میں عام انتخابات پر امریکہ کا رد عمل. ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ پاکستان کی آئندہ حکومت کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں. پاکستان کی حمایت اور جمہوری اداروں کی تقویت کے لیے کام کرتے رہیں گے. معیشت اور سرمایہ کاری کے ذریعے پاکستان کی اعانت کر کے 2 طرفہ شراکت داری کے فروغ کے خواہاں ہیں. برطانیہ کا پاکستان میں عام انتخابات کی شفافیت اور شمولیت کے فقدان پر خدشات کا اظہار. برطانوی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ افسوس ہے تمام جماعتوں کو باضابطہ حصہ لینے کی اجازت نہیں دی گئی. پولنگ کے دن انٹرنیٹ تک رسائی پر پابندیوں کو نوٹ کیا. بلوچستان کے قلعہ سیف اللہ میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، سیکیورٹی فورسز سے فائرنگ کے تبادلے میں انتہائی مطلوب دہشت گرد مارا گیا. ISPR کے مطابق ہلاک دہشت گرد 7 فروری کو قلعہ سیف اللہ اور پشین دھماکوں کا ماسٹر مائنڈ تھا. ہلاک دہشت گرد کا تعلق داعش سے تھا. کراچی ملیر کے ڈیم میں خاتون اور بچے سمیت 4 افراد ڈوب گئے. خاتون اور 1 مرد جاں بحق، بچے سمیت 2 افراد کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا. 4 میں سے کسی کی بھی شناخت نہیں ہو سکی. غزہ پر اسرائیلی حملے جاری، الصبح رفح پر بم برسا دیے گئے. حملے میں 8 فلسطینی شہید، 24 گھنٹوں میں حملے کے دوران مزید 148 افراد شہید. شہداء کی کل تعداد 27,915 ہو گئی اور
اور غزہ پر اسرائیلی حملوں کا جواب، یمن کی جانب سے بحیرہ احمر کی ناکہ بندی جاری، علاقے میں اسرائیل مفادات کے حامل جہازوں کا داخلہ بند، امریکی، اسرائیلی اور برطانوی معیشت کو شدید دھچکا۔